हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे ही होंगे, खैरियत से होंगे। दोस्तों, वक्फ बोर्ड बिल के बारे में तो आप जानते ही हैं। तो 15 तारीख को इसका फैसला आने वाला था। उस पर एक बहुत ज़्यादा बुरी खबर आई है कि मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने मुसलमानों को धोखा दिया है। वीडियो को पूरी देखिएगा और इस वीडियो को शेयर भी कीजिएगा। चलिए देखते हैं कि इस बारे में क्या कुछ बातचीत हुई थी और क्या फैसला आया था। हम बात कर लेते हैं कि पटना के अंदर आखिरकार लाखों लोग क्यों जमा हुए और तहफ़्फ़ुज़ औकाफ के सिलसिले में वहां पर क्या तजावीज़ पेश की गई और ऐसी क्या बातें हुई कि जो हर एक मुसलमान तक ये पहुंचनी चाहिए। और दोस्तों, हम इस वीडियो के आखिर में आपको अमित शाह का वो बयान भी दिखाएंगे कि जिसमें अमित शाह ने वक्फ तरमीमी बिल को लेकर एक बड़ा ऐलान किया है। आखिरकार अमित शाह ने ऐसा क्या कुछ कहा है, हम इस वीडियो के आखिर में देखेंगे। लेकिन आइए हम उससे पहले पटना की इस कॉन्फ्रेंस का वह पैगाम सुन लेते हैं कि जो हर एक मुसलमान को समझना और सुनना ज़रूरी है। मैं आपके सामने वक्फ का इस्लामी नुक्ते नज़र बहुत तेज़ी से रखने की कोशिश करूँगा और फिर जो प्रपोज्ड बिल है उसमें 44 अमेंडमेंट्स हैं। असल में वो 153 अमेंडमेंट्स हैं। 44 लाइन है, 153 अमेंडमेंट्स हैं। मुझे आपसे उन 153 अमेंडमेंट के बारे में बात करनी है ताकि आप सो जाएं। तो इंशाअल्लाह मैं कोशिश करूंगा कि 153 के बजाय 20 के आसपास बात करूं और उसके बाद स्लाइड को आगे बढ़ा दूं। और आखिर में मैं चंद स्लाइड्स तैयार करवाई हैं हम लोगों ने ताकि हम लोग जो प्रोपेगेंडा फैलाया गया है उसका जवाब दे सकें। देखिए, हम लोगों को ये समझना चाहिए कि हम लोग एक ऐसे मुल्क में रहते हैं जो दस्तूर से चलता है। 26 जनवरी 1950 से पहले मुख्तलिफ किस्म के दस्तूर से हम लोग चल रहे थे और उससे पहले हम लोगों के पास जो चीज़ थी अंग्रेज़ों के ज़माने में वो इस्तिबदाद था, वो डिक्टेटरशिप थी। हम लोग ये जानते हैं कि सबसे पहला लिखा हुआ दस्तूर मिसाक़ मदीना है जो 622 के आसपास आया है और उसके बाद 1215 में मैग्ना कार्टा आया है इंग्लैंड में। और जिस चीज़ ने पूरी दुनिया में दस्तूर की तारीख बदल दी वो किताब लिखी गई 1755 में गालिबन। उसका नाम था द सोशल कॉन्ट्रैक्ट। सोशल कॉन्ट्रैक्ट, और मैं अपनी बातों को बहुत तेज़ी से आगे बढ़ाने की कोशिश कर रहा हूँ। सोशल कॉन्ट्रैक्ट ने दस्तूर की इल्हामी नौइयत को तबाह व बर्बाद कर दिया। पहले के तमाम दसातीर इस बात को मानते थे कि खुदा है और अच्छाई का मस्दर खुदा है, अखलाकियात का मस्दर खुदा है। सोशल कॉन्ट्रैक्ट ने हम लोगों को ये बताया या दुनिया को ये बताया कि असल में इंसान जमा हो करके अगर किसी एक चीज़ पर राज़ी हो जाएं तो वही अखलाकियात है, वही अच्छाई है। और उस नुक्ते नज़र से जब फ्रांसीसियों ने अपने मुल्क को देखना शुरू किया तो वहाँ फ्रेंच रेवोल्यूशन आया। इसी किताब को पढ़ करके और कुरान को पढ़ करके और मुख्तलिफ चीज़ों को पढ़ करके 1780 के आसपास अमेरिका का दस्तूर आया और 1779 में फ्रांस का दस्तूर आया। इस किताब ने जो बात की वो ये की कि उसने कहा कि कलेक्टिव विल ऑफ पीपल विल डिफाइन व्हाट इज गुडनेस। इंसान जब मिल बैठे और उनकी रज़ा किसी चीज़ पर हो जाए तो वो अच्छाई है। इसीलिए आपने देखा कि एक वक्त आया इस मुल्क में जब ज़िना एक क्राइम था और उसके लिए 7 साल जेल हुआ करती थी और फिर वो ख़त्म हो गया और वो क्राइम नहीं रहा और अब उसके लिए जेल नहीं होती। इंसान ने देखा कि उसको ये चीज़ पसंद है, उसने वो चीज़ अपना ली।
اور یہی فرق ہے انسان کے بنائے ہوئے دستور میں اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے دستور میں۔ اب اس چیز کو اپنے ذہن میں رکھیے اور 1901 سے لے کر کے 1950 تک کے ہندوستان میں چلیے، بلکہ پوری دنیا میں چلیے اور دیکھیے کہ دستور کیسے کیسے تبدیل ہو رہے ہیں۔ 1901 سے لے کر کے 1950 کی تاریخ دنیا کی سب سے زیادہ خونریز تاریخ رہی ہے۔ پہلی عالمی جنگ میں تقریباً 1.5 سے 2 کروڑ لوگ جاں بحق ہو گئے ہیں۔ دوسری عالمی جنگ میں 6.5 سے 8 کروڑ لوگ مارے جا چکے ہیں، اور دونوں میں ہندوستان کے سپاہی مارے گئے ہیں اور بہت زیادہ مارے گئے ہیں۔ 1929 میں بنگال فیمن ہوا ہے جس میں تقریباً 30 لاکھ لوگ مارے گئے ہیں۔ آپ کو یاد رکھنا چاہیے کہ جب 30 لاکھ لوگ جاں بحق ہوئے تو پورے ہندوستان کی آبادی اس وقت صرف 38 کروڑ تھی، آج 144 کروڑ ہے۔ اس وقت صرف 38 کروڑ تھی، اور 38 کروڑ میں 30 لاکھ لوگ کھڑے کھڑے گر کے مر رہے تھے۔ ایسے وقت میں ہندوستان کے دستور کے بارے میں بات ہو رہی ہے۔ ہندوستان آزاد ہوا چاہتا ہے، ہندوستان غریب ہے، تعلیم نہیں ہے، بھوکمری ہے، انڈسٹری نہیں ہے۔ ہندوستان آزاد ہو رہا ہے اور 565 ریاستیں 15 اگست 1947 کو 565 ریاستیں ہیں، اور ان ریاستوں میں فورن ریاستیں بھی ہیں، یعنی کہ ایسی ریاستیں ہیں، اور ان تمام ریاستوں کے پاس یہ حق حاصل ہے کہ انہیں یا تو ہندوستان کے ساتھ رہنا ہے، یا پاکستان کے ساتھ جانا ہے، یا اپنا ملک بنانا ہے۔ اور پھر ایک کھیل شروع ہوا تمام ریاستوں کو جوڑنے کا۔ تو جیسے جیسے جہاں بن پڑا، جیسے بن پڑا، ویسے ویسے کام کیا گیا۔ بات آئی گوا کی تو وہاں جنگ کی گئی اور اس کو انیکس کیا گیا، وہاں لوگ مارے گئے، لیکن جو شرائط تھی انیکشر کی وہ یہ تھی کہ ہمارا جو آئلی قانون ہے وہ ہمارا رہے گا۔ اسی لیے ہندو کوڈ بل وہاں گوا میں نہیں لگتا۔ حیدرآباد نے کہا کہ ہم الگ اپنا ملک رکھیں گے، تو جنگ ہوئی اور اس کو انیکس کیا گیا۔ نارتھ ایسٹ میں جنگ ہوئی، سکم میں جنگ ہوئی۔ کچھ لوگوں نے کہا، رجواڑوں نے کہا کہ آپ ہم کو ہمارے اتنے IAS آفیسر ہونے چاہیے، ہمارے اتنے IPS آفیسر ہونے چاہیے۔ اس زمانے میں کچھ اور کہا جاتا تھا، IAS کو ICS وغیرہ کچھ کہتے تھے۔ مختصراً یہ کہ ہمارے اتنے آفیسر ہونے چاہیے، اتنا یہ ہونا چاہیے، ہم کو اتنا روپے ملنا چاہیے، تو ان کو وہ دیا گیا۔ گوالیار اس کی مثال ہے۔ اور کچھ لوگ اپنی مرضی سے اس ملک میں شامل ہو گئے۔ یہ وہ وقت ہے جب دستور بن رہا ہے۔ تو دستور کیسا بننا چاہیے؟ دستور ایسا بننا چاہیے جس پر ہر آدمی کا اعتماد ہو، اس میں اتنی آزادی ہونی چاہیے کہ ہر کو لگے کہ وہ خوشی سے اس ملک میں رہ سکتا ہے۔ اور ایسا ہی دستور بنایا گیا۔ جب دستور بنا تو اس وقت زمین بھی فنڈامنٹل رائٹ میں شامل تھی، یعنی زمین ہونے کا حق فنڈامنٹل رائٹ تھا۔ جس طرح ابھی فریڈم آف ایکسپریشن ہے، یعنی آپ کو بولنے کی آزادی ہے اور آپ کو کوئی روک نہیں سکتا بولنے سے، ٹھیک اسی طریقے سے اس وقت کی دنیا میں زمین بھی اسی میں شامل تھی۔ لیکن آزادی ملتے ملتے 1950 میں جب ہم لوگوں نے دستور اپنے آپ کو دیا، اور ستمبر میں پریسیڈنشل آرڈر سے ایک بل آیا جس میں یہ کہا گیا کہ شیڈیولڈ کاسٹ صرف ہندو ہو سکتے ہیں، کوئی مسلمان نہیں ہو سکتا، کوئی سکھ نہیں ہو سکتا، کوئی بودھ نہیں ہو سکتا، کوئی کرسچن نہیں ہو سکتا۔ سکھ اور بودھ کو بہت بعد میں جوڑا گیا اس میں۔ تو ایک خاص قسم کی اپیزمنٹ شروع ہوئی، اور میں نے یہ کہانی 5 منٹ لگا کر کے آپ کو کیوں بتائی ہے، وہ اس نقطے کے لیے بتائی ہے۔ اس وقت مسلمانوں نے، اور آج بھی غالباً ہم یہ سمجھتے ہیں کہ دستور ایک ایسی چیز ہے جو تبدیل نہیں کی جا سکتی۔ نہیں، غلط ہے۔ 105 امینڈمنٹس ہو چکے ہیں، یعنی دستور کو بدلا جا چکا ہے۔ آپ میں سے ایک آدمی بھی ہاتھ اٹھا کر کے مجھ سے یہ نہیں کہہ سکتا
کہ ایک امینڈمنٹ آنے سے پہلے اس نے اس دستور کو پڑھا اور جو امینڈمنٹ آ رہا تھا اس کو بھی پڑھا. اور اس بل پہ اگر میں ایک بات نہیں کروں اور آپ کو یہ سمجھ میں آ جائے کہ ڈیموکریسی میں، جمہوریت میں رہنے کا ایک طریقہ ہے، اور وہ طریقہ یہ ہے کہ دونوں آنکھیں اور 14 طبق روشن کر کے دستور پہ آنکھیں گڑی بھی ہونی چاہیے کہ وہ تبدیل نہ ہو جائے. اور 105 سے زیادہ مرتبہ دستور تبدیل ہو چکا ہے اور ہم لوگوں نے اس کو پڑھا نہیں. جب دستور بن رہا تھا تب وہ ہر روز چھپتا تھا، اخباروں میں چھپتا تھا، لوگ دکانوں میں اس کو پڑھتے تھے، اپنی رائے دیتے تھے، اور اس کے بعد تب جا کر کے 2 سال میں یا 2.5 سال میں دستور بنا. لیکن اس کے بعد سے دستور کو پڑھنا لوگوں نے چھوڑ دیا اور اس کی حفاظت بھی چھوڑ دی، اور ایسی ایسی چیزیں اور ایسی ایسی تبدیلیاں اس میں آئی ہیں کہ آپ سوچ نہیں سکتے ہیں. وہ ایک دوسری بحث ہے، انشاءاللہ پھر کبھی اس پہ اور لمبی گفتگو کروں گا. لیکن جو بات آپ کو سمجھنی ہے، جو یہ بل کر رہا ہے وہ وہی کر رہا ہے. یہ بل جو آیا ہے، وہ دستور جو بنا ہوا ہے، وہ وقف امینڈمنٹ ایکٹ 1995 جس میں 2013 کے ریکمنڈیشنز شامل کیے گئے ہیں، اس کو ختم کرنے کے لیے یہ بل آ رہا ہے. اب ہم لوگوں نے اس بل کو پڑھا ہے، لیکن میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ پی ایم ایل اے کا بل جب آیا تو ہم میں سے کس نے پڑھا؟ جب کیجریوال صاحب گرفتار ہو سکتے ہیں اور وہ جیل میں سڑائے جا سکتے ہیں تو میری اور آپ کی کیا اوقات ہے؟ بالکل صحیح بات ہے بھائی. بات کو سمجھیے، بات کو سمجھیے. یہ جاگنے کا وقت ہے. جمہوریت، میں کہتا ہوں اور پھر کہتا ہوں، جمہوریت کرکٹ کا کھیل نہیں ہے کہ 2 لوگ جو ہیں وہ بیٹنگ کر رہے ہیں اور باقی سب پویلین میں پیر پہ پیر رکھ کے بیٹھے ہوئے ہیں. جمہوریت فٹ بال کا کھیل ہے. اس میں لگاتار دوڑنا پڑتا ہے، اس میں لگاتار اسٹریٹجی تیار کرنی پڑتی ہے، اس میں لگاتار دوڑتے دوڑتے اسٹریٹجی کو تبدیل کرنا پڑتا ہے، اور اس کے بعد گول کھانا بھی پڑتا ہے اور گول کرنا بھی پڑتا ہے. جس دم آپ نے دوڑنا چھوڑ دیا، یعنی دستور کی حفاظت چھوڑ دی، یعنی وکلا پیدا کرنا چھوڑ دیے، یعنی کانسٹیٹیوشنل لائرز پیدا کرنا چھوڑ دیے، اس دم آپ ختم ہو جائیں گے، جیسے کہ ہو رہے ہیں. صحیح بات. تو ابھی کا جو بل ہم لوگوں کے سامنے آیا ہے، اس سے پہلے یہ بل جو آیا ہے یہ کیسے آیا ہے اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. دیکھیے، جب بھی بل آتا ہے تو اس سے پہلے بل کے سامنے ایک سوال ہونا چاہیے، ایک مسئلہ ہے جو حل کرنا ہے. وہ مسئلہ کیا ہے جو حل کرنا ہے؟ اس کو لوگ پڑھتے ہیں، اس کو آبزرو کیا جاتا ہے، اس کو سمجھا جاتا ہے. تمام لوگوں کی شکایتیں آنے لگتی ہیں. جو ایک قانون بنتا ہے، قانون خراب کام کر رہا ہے، تو کیسے اس کا ظہور کیسے ہوتا ہے؟ لوگ اس کے بارے میں بات کرتے ہیں، لوگ اس کے بارے میں خط لکھنا شروع کرتے ہیں، لوگ اپنے اعلیٰ عہدیداران سے شکایتیں کرنا شروع کرتے ہیں، لوگ اپنے پارلیمنٹیرینز کو بتانا شروع کرتے ہیں. یہ لوگ آپس میں بات چیت کرتے ہیں. ایک آرگینک پروسیس ہے جس کے ذریعے یہ پتہ چلتا ہے کہ یہاں پہ خرابی آ رہی ہے، اس کو تبدیل ہونا چاہیے. تب اس کے بعد لا کمیشن کی ضرورت ہے کہ وہ اس پہ فردر اسٹڈی کرتا ہے، اس کو پھر دیکھتا ہے کہ اس کو حساب کے طور پر، اسٹیٹس کے طور پہ کیسے دیکھا جائے، کوانٹیٹیو انالیسس کیا جائے، کوالٹیٹیو انالیسس کیا جائے. اس کے بعد اس پہ سبجیکٹ میٹر ایکسپرٹ سے رائے لی جائے. جو لوگ اس سے سب سے زیادہ متاثر ہیں، جو گروہ اس سے سب سے زیادہ متاثر ہیں، ان سے بات چیت کی جائے. اس کو کرنے کے بعد تب وہ کہتا ہے کہ اچھا اب ایک بل بنایا جائے. تو بل کون بنائے گا؟ لکھے گا کون؟ ایک آدمی، ایک قانون داں جو حکومت کا اسٹاف ہے، وہ بند کمرے میں بیٹھ کر کے بل لکھ دے گا؟ یقیناً نہیں. کیا قانون جب پہلی دفعہ لکھا گیا تھا، جب ڈرافٹنگ کمیٹی بیٹھی تھی، تو وہ ایسی کمرے بند ہو کر کے لوگوں نے لکھ لیا تھا؟ بالکل نہیں. تو کون کون لوگ ہیں جو متاثرین ہیں؟ ان کے لوگوں کو بلایا جائے گا، تب کمیٹی بنے گی، تب وہ بل لکھا جائے گا، اور اس کے بعد پھر وہ وائڈر کنسلٹیشن کے لیے کھولا جائے گا، جس میں ہندوستان کا ہر شہری پڑھ کر کے اس کو اپنی رائے دے سکے. کیا اس بل کے ساتھ ویسا کوئی کام کیا گیا ہے؟ ابھی یہاں جسٹس صاحب نے آپ لوگوں کے سامنے ایک بات رکھی تھی کہ اس بل کے آبجیکٹس کیا ہیں.
देखिए, इसको ज़रा समझने की कोशिश कीजिए। मैंने इसको हाईलाइट किया हुआ है यहाँ पे, जो ऑपरेशनल पॉइंट्स हैं इसमें ये कहते हैं, और सोचिए कि ज़बान कैसी है। ज़बान से जो है जैसे कि यानी दूध और दही झड़ रहा हो या गुलाब झड़ रहा हो। कहते हैं कि इट हैज़ बीन ऑब्जर्व्ड दैट द एक्ट स्टिल रिक्वायर्स फर्दर इम्प्रूवमेंट टू इफेक्टिवली एड्रेस इश्यूज़। ये मौसर तरीके से मसले का हल करना चाहते हैं। किस मसले का हल करना चाहते हैं? रिलेटेड टू द पावर्स ऑफ द स्टेट वक्फ बोर्ड। स्टेट वक्फ बोर्ड की पावर्स जो है उस पे उसमें कुछ मसला है। उसमें क्या है? कुछ मसला है। क्या मसला है भाई? नहीं, वो नहीं बता सकते, वो नहीं बता सकते। उसके बाद लिखते हैं कि रजिस्ट्रेशन एंड सर्वे ऑफ वक्फ प्रॉपर्टीज, इसको मौसर तरीके से हल करना चाहते हैं। किसको हल करना चाहते हैं? रजिस्ट्रेशन ऑफ वक्फ प्रॉपर्टीज को। मसला क्या है भाई? पता नहीं। अरे भाई, आपको लगा था कि रजिस्ट्रेशन, प्रॉपर्टीज के रजिस्ट्रेशन में मसला है, तो आपका की परफॉर्मेंस इंडिकेटर क्या था? कौन सी चीज़ थी जो आपको बता रही थी कि इसमें ये वाला मसला है, इसको ऐसे पढ़ाया जाएगा, इसकी शिकायत ऐसे दर्ज की जाएगी, और ये अगर 70% तक हो गया, ये हमारा थ्रेशोल्ड है, तो ये नाकामयाब होगा, अगर उससे ज़्यादा हो गया तो ये कामयाब होगा। कोई ऐसी स्टडी की गई? नहीं की गई। उसके बाद लिखते हैं कि रिमूवल ऑफ इंक्रोचमेंट्स। रिमूवल ऑफ इंक्रोचमेंट्स बहुत अच्छा लगा सुन करके, लेकिन इसमें क्या करना है इसमें? तो आप ये देखें कि ये बिल जो है हर चीज़ में एक ज़बान इस्तेमाल करता है जिससे ऐसा महसूस होता है कि वो कुछ बहुत अच्छी बात कह रहा है, लेकिन दूसरी दफ़ा पढ़ने से ये पता चलता है कि महज बकवास है, जिसमें कोई जान नहीं, जिसमें कोई जान नहीं। तो सबसे पहला सवाल जो आपको अपने एमएलए से, जो आपको अपने एमपी से, जो आपको अपने कॉरपोरेटर्स से करना है, जो लोग भी आपसे ये कहें कि भाई इस बिल में कुछ अच्छा तो होगा, बताओ ज़रा, तो आपको उनको ये जवाब देना है, हाँ, उसके स्टेटमेंट ऑफ ऑब्जेक्ट्स में जो पेज नंबर 16 पर लिखा हुआ है, आप पढ़ लीजिए और हमको जवाब दे दीजिए, हमको समझ में नहीं आ रहा। बात समझ में आ रही है? आपको क्या कहना है? पेज नंबर 16 पे स्टेटमेंट ऑफ ऑब्जेक्ट्स लिखा हुआ है, इसको आप पढ़ लीजिए और हम ही को समझा दीजिए कि इसका क्या मतलब हुआ। तब पता चलेगा उनको कि हम लोग भी पढ़े लिखे कौम हैं, हम लोग ऐसे बात नहीं करेंगे, हम लोग कागज के साथ बात करेंगे। अब आइए दोस्तों, हम भारत के गृह मंत्री अमित शाह का वो बयान भी देख लेते हैं कि जिसमें अमित शाह ने साफ तौर पर यह ऐलान किया है कि वक्फ बिल हर हाल में पास होकर रहेगा। पूरा है वक्फ संशोधन विधेयक 2024 वक्फ संपत्तियों के प्रबंधन और संरक्षण और उसके दुरुपयोग तीनों को कमिटेड है, और आने वाले दिनों में पार्लियामेंट में इसको पारित किया जाएगा। शर्म आनी चाहिए हमारी सरकार को कि इस तरीके के कानून वो पास करवाने की कोशिश कर रहे हैं। तो कि अल्लाह के बनाए हुए कानून में और इंसान के बनाए हुए कानून में ज़मीन आसमान का फ़र्क होता है, क्योंकि अल्लाह ने जो कानून बनाया है वो इंसानों की भलाई के लिए ही बनाया है। वो जानता है कि इंसान की किस में भलाई है और किस में इंसान का नुकसान है, और इंसान जब अल्लाह के कानून को तोड़कर अपना कानून बनाने लगता है तो वो इंसानी ज़िंदगी के लिए बर्बादी का कारण ही बनती है। ये वक्फ बोर्ड बिल लाने का यही तो मेन मकसद है। जिस तरीके से सीएए और एनआरसी में इन्होंने कानून लागू करने की कोशिश की थी, एक तरह से देखा जाए तो इस कानून में भी वही इशारा दिखाई देता है। जब कोई फैसला होता है तो दोनों पार्टियों को साथ में बिठाकर होता है, लेकिन इसमें जो है एक तरफा ही फैसला लेने की कोशिश की जा रही है। हमें हिम्मत नहीं हारनी है दोस्तों, क्योंकि हमारे साथ अल्लाह है और अल्लाह ताला हमारी सबसे बड़ी हिम्मत है। तो मेरी रिक्वेस्ट है आपसे कि इस वीडियो को शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, और इस बारे में आप क्या सोचते हैं मुझे अपनी राय कमेंट में ज़रूर बताइएगा। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।